السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آج ہم سورۃ الاعلیٰ کی آیت نمبر 6 سے 9 تک مشق کریں گے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم سنقرئک فلا تنسا الا ما شاء اللہ انه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر ان نفعت الذكرى سنقرئك قاف میں کلکلہ ہوگا, فلا میں الف مدہ کھینچ کے پڑھیں گے, تنسا میں اخفا ہوگا, نون ساکن کی آواز کو ایک الف کے برابر ناک میں چھپا کے پڑھیں گے, اللہ میں الف مدہ ہے کھینچ کے پڑھیں گے, ما میں بھی الف مدہ ہے اس کو بھی کھینچ کے پڑھیں گے, شاء الف مدہ ہے, الف مدہ کے بعد حمزہ اسی کلمے میں ہے تو مد متصل ہوگا, اللہ لام اللہ سے پہلے زبر ہے تو اللہ کے لام کو پر پڑھیں گے, انہ نون مشدد کا گناہ ہوگا, ہا کے اوپر الٹا پیش واو مدہ کے برابر کھینچ کے پڑھیں گے, یعلم العین کے سکون کو نہیں ہلائیں گے, الف لام حروف قمری کے شروع میں ہے, الف کو نہیں پڑھیں گے, میم کو لام کے ساتھ ملا کے پڑھیں گے, جہرا ہا کی سکون کو نہیں ہلائیں گے, را کو پر پڑھیں گے, وما الف مدہ ہے اس کو کھینچ کے پڑھیں گے, یخفا خا کی سکون کو نہیں ہلائیں گے, ونیسرک را کو پر پڑھیں گے, للیسرا لام اور سین کے سکون کو نہیں ہلائیں گے, فذکر را ساکن سے پہلے زیر ہے تو را کو باریک پڑھا جائے گا, ان نفعت یہاں ادغام ناقص ہو رہا ہے, نون ساکن کے بعد نون آ رہا ہے اس لیے ادغام ناقص ہوگا, گناہ کریں گے, ان نفعت الذکرا ادغام شمسی ہو رہا ہے, الف لام حروف شمسی کے شروع میں ہے, الف لام کو نہیں پڑھیں گے, تا کو زال کے ساتھ ملا کے پڑھیں گے, ذکرا کاف کی سکون کو نہیں ہلائیں گے, سنقرئک فلا تنسا إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى صدق الله العظيم. اگر اس ویڈیو سے آپ کو فائدہ حاصل ہوا تو ویڈیو کو لائک کریں, چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو پریس کرنا نہ بھولیں, حوصلہ افزائی کے لیے ایک اچھا سا کمنٹ بھی کریں. جزاکم اللہ خیرا.